बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। और मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज आपके लिए बताने के लिए बहुत अहम चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। आपको जैसे कि मालूम होगा कि पिछले दिनों जब दुआ ज़हरा अगवा हुई थी तो उसके कुछ ही दिन के फासले से निम्रा काज़मी भी जो है वो घर से लापता हो गई थी। और इन दोनों बच्चियों का एक साथ गायब होना बड़ा ही शॉकिंग था उस वक्त के लोगों के लिए, कराची में रहने वालों के लिए, कि दोनों बच्चियाँ एक साथ लापता हो गई। उसके बाद निम्रा काज़मी को भी बाजियाब करा लिया गया था और कुछ अरसे के लिए दुआ ज़हरा और निम्रा काज़मी कराची के एक ही शेल्टर होम में रही थी। यहाँ पे सवाल ये है कि रात एक लाइव सेशन में निम्रा काज़मी और उनके शौहर को जो है वो लाइव लिया गया और वहाँ पर वो जो कुकड़ी है, रोती कुकड़ी, हमारी जो 3rd क्लास यूट्यूबर और उनके जो 3rd क्लास साथी हैं, जिनका एजेंडा है कि माँ बाप की तज़लील करना और बच्चों की शादी को प्रमोट करना, माशरे में बेहयाई को फैलाना। क्योंकि देखिए, इस तरह की चीज़ों को कौन लोग प्रमोट करते हैं। एक मिनट, मैं ज़रा निम्रा काज़मी पे आने से पहले मैं ज़रा आपसे बात करना चाहती हूँ इसकी, जो हमारी 3rd क्लास यूट्यूबर है। देखिए, इंसान उसी चीज़ को प्रमोट करता है जिस चीज़ से वो ख़ुद गुज़रा होता है। इनके बारे में जिस तरह से न्यूज़ मिल रही है, जिस तरह से लोग बता रहे हैं, और एक डॉक्टर साहिबा हैं, मैं भी उनका नाम नहीं ले रही, उन्होंने इनके लिए बड़े बड़े इंकशाफात किए कि इन्होंने किस तरह से, ये जब जियो में थी या और मुख्तलिफ़ जगह पर थी, तो वहाँ पे किस तरह से जो है वो अपने कुलीग्स को ट्रैप किया करती थी, ये देखे बगैर कि वो शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा हैं। ये हर तरह से इनकी कोशिश होती थी कि लोगों को जो है वो अपने मोहब्बत के जाल में पकड़ा जाए, उनको किसी भी तरीके से ट्रैप किया जाए, भले वो पीछे बच्चे वाले हैं, भले उनकी एक खुशहाल फैमिली है। ये इस औरत का एजेंडा था। तो जिसकी 3-3 शादियाँ टूटी हुई हों, जो खुद 4 शादी करके बैठा हुआ हो, तो वो माशरे में ज़ाहिर इसी तरह की बेहयाई को प्रमोट करेगा, ठीक है। जो ख़ानदानी और अच्छी ख़वातीन होती हैं वो इस तरह की बेशर्मी या इस तरह की गलत चीज़ों को प्रमोट नहीं करती। अच्छा, इन्होंने अपने रात लाइव सेशन के अंदर निम्रा काज़मी और उनके शौहर को बुलाया और उनसे भी वही काम करवाए जो ये पहले करती आई हैं, ठीक है। यहाँ पे निम्रा काज़मी ने कहा कि मेरे साथ दुआ होती थी, मुझे भी जो है वो दारुल अमान में जो है वो बड़े जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जाते थे, मुझसे झाड़ू लगवाई जाती थी, कपड़े धुलवाए जाते थे। इसी तरह दुआ ज़हरा जहाँ जिस कमरे में होती थी, जिस जगह होती थी, वहाँ पर वो झाड़ू लगाया करती थी, कपड़े धोया करती थी, ठीक है। ये अल्फाज हैं जी निम्रा काज़मी के, ये मैं नहीं कह रही, निम्रा काज़मी ने ये इल्ज़ामात लगाए हैं शैला रज़ा के उस शेल्टर होम में, जो कि बहुत ही फेमस है, अच्छा है, जिसके ऊपर तमाम कराची के लोगों को एतबार है। यहाँ पे सवाल मुझे ये नहीं है कि झाड़ू क्यों लगवाई गई, बर्तन क्यों धोया गया, मैं ये देख रही हूँ कि मैं यकीन किस औरत का करूँ, ठीक है, किसकी बात का यकीन करूँ, यहाँ पर किस प्लेटफॉर्म से ये बात की गई है। ये वो खातून है, जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ इस 3rd क्लास यूट्यूबर का, ये वो खातून है जिन्होंने सबसे पहले ये बात दी थी कि दुआ ज़हरा जो है वो कराची से पंजाब जो है वो टैक्सी में आई थी, ठीक है। इस बात की तायद की, ये बात इन्होंने ख़ुद जामे शीरी वाले इंटरव्यू में दुआ के मुँह से कहलवाई थी, ठीक है। ये एक झूठ था जो साबित हो चुका है। इसी खातून ने मेहदी काज़मी साहब की ज़ात पर कीचड़ उछाले, उन पे इल्ज़ामात लगाए, उनको बुरा भला कहा, उनको लेपालक, सोतेला, और उनकी जो वाइफ़ है साइमा भाभी के ऊपर इल्ज़ामात लगाए कि वो उन्होंने इनको भी भगा के शादी की है। इनके ख़ानदान के हर फ़र्द ने लड़कियां भगाई हैं और शादी की है। ये सारे इल्ज़ामात मेरे ख़्याल में इसी 3rd क्लास यूट्यूबर ने काफ़ी टाइम पहले लगाए थे, जो कि जिसको मेहदी काज़मी साहब ने कुरान पाक जो है वो अपने सर पर उठाकर उसकी तरदीद की, अपनी शादी की तस्वीरें, एल्बम सब दिखाई। फिर नेक्स्ट डे इसी सच की पुतली ने जो है वो नेक्स्ट डे ख़ुद भी कुरान पाक उठाया, बल्कि नेक्स्ट डे का उसी रात में ही शायद इसने फ़ौरन वीडियो बना ली थी। इसको हुआ कि कहीं मैं झूठी ना बन जाऊँ, तो मैं अल्लाह की किताब उठाकर जो है ना उसी पे झूठ बोल लेती हूँ, क्योंकि इसको जो है ना वो हिसाब देना है लोगों को, ठीक है। इस तरह के लोगों को हिसाब देना होता है, लोगों को, अल्लाह को नहीं देना होता। ये हर काम करते हैं कुर्बतन इबाद, मतलब इंसान के लिए ये काम करते हैं, इनकी नीयत अल्लाह के लिए नहीं होती है। ये जो काम भी करते हैं ये अपनी ज़ात के लिए करते हैं, लोगों की खुशी के लिए करते हैं, पैसे के लिए करते हैं। लोग कौन से, किन लोगों की खुशी के लिए? ये जो गोगा गैंग या जिस गैंग का पीछे ज़हीर, जिसके पीछे एक बहुत बड़ा नेटवर्क है ज़हीर के पीछे, ये उनको प्रमोट कर रहा है, ठीक है, ये उनके ऊपर है। अब यहाँ पर इस खातून की ज़ात को देखें जिसने पहले दिन से आखिरी दिन तक झूठ कहती रही, कुरान शरीफ हाथ में लेके झूठ कहा,
کہ مجھ پہ میں نے کچھ نہیں کہا بھائی، یہ سارا آپ کی بیٹی نے مجھے بتایا تھا یا آپ کے خاندان کے کچھ لوگوں نے مجھے بتایا تھا۔ جب میں نے ان سے کہا کہ آپ ان لوگوں کے نام ذرا بتا دیجئے جو مہدی صاحب کے خاندان کے لوگوں نے آپ کو فون کیا ہے اور یہ ساری انفارمیشن دی ہے، تو ہمیشہ کی طرح ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، کیونکہ ایسا کوئی ذرائع ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، جو یہ جھوٹے ذرائع لے کر آتی ہے اپنی طرف سے۔ رات کو سوتی ہے، صبح نیند سے جاگتی ہے، اور پھر جو خواب میں دیکھتی ہے نا وہ اگلے دن بولتی ہے یہ میرا ذرائع تھا، وہ میرا ذرائع تھا۔ اب ذرائع اس کے ابلیس صاحب تھے یا کون تھے، یہ انہی کو پتہ ہوگا۔ اب یہاں ان کے کہنے کے مطابق، نمرہ کاظمی کے کہنے کے مطابق، کہ بڑے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے ہیں دعا زہرا پر، جھاڑو لگوائی گئی ہے، کپڑے دھلوائے گئے ہیں، تو کیسے مان لیا جائے؟ کیسے مان لیا جائے جن کے لائیو سیشن میں ہر چیز جھوٹ سے شروع ہوتی ہے، جھوٹ پہ ختم ہوتی ہے، وہاں یہ کیسے مان لیا جائے؟ اب یہاں نمرہ کاظمی صاحبہ جو بڑے فخر سے آ کر اپنے شوہر کے ساتھ بیٹھی ہیں، شرمندگی نہیں ہے کہ ماں کا دل دکھایا، ماں کو جھٹلایا، ماں بیچاری عدالتوں میں چکر کاٹتی رہی، ان کی بوڑھی سی ماں، ان کو یقین تھا اپنی اولاد کے اوپر کہ ان کی اولاد نے جو ہے نا وہ ان کو دھوکہ نہیں دیا، انہوں نے اپنی تربیت کی لاج رکھنے کے لیے عدالتوں تک کا رخ کیا، مگر بیٹی نے، اسی بیٹی نے، یہ نمرہ کاظمی نے جو ہے وہاں پر ان کی عزت کی دھجیاں بکھیر دی۔ اپنی ماں جس کے پیروں تلے جنت ہے، جس کے لیے اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا کہ اپنے ماں باپ کی کبھی بھی جو ہے وہ کبھی بھی ان کی دل آزاری مت کرنا، پر کبھی بھی ان کو جھٹکنا مت، ٹھیک ہے، اس ماں کا دل دکھایا اور پسند کی شادی کی۔ دیکھیں، پسند کی شادی کرنا منع نہیں ہے اسلام میں۔ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ پسند کی شادی کرنا شاید ممانعت ہے، ایسا نہیں ہے۔ اسلام بڑا خوبصورت مذہب ہے، اسلام میں کبھی بھی پسند کی شادی کو منع نہیں کیا گیا، مگر پسند کی شادی اور گھر سے بھاگ کر ماں باپ کو رسوا کر کے، ماں باپ کی دل آزاری کر کے، ماں باپ کی تربیت کے اوپر ہاتھ اٹھا کر لوگوں کو بولنے کا موقع دے کے شادی کرنا، یہ غلط ہے۔ نمرہ کاظمی کی جو شادی تھی یہ غلط شادی ہے، جس طرح سے اس نے گھر سے بھاگ کے شادی کی، پسند کی شادی کی، اور اس کے بعد اب فخر سے آ کر یہ اس گھٹیا یوٹیوبر کے چینل پر بیٹھ کے بڑے خوبصورتی سے جو دکھانا چاہ رہی، لوگوں کو ایک میسج دینا چاہ رہی کہ میں بڑی خوش ہوں اور میں بڑی ہنستے ہوئے ہوں، میری تو لائف بڑی سیٹ ہے، اور ظہیر اور دعا، کیونکہ یہ ایک ایجنڈے کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ یہ جو گینگ ہے نا، یہ بڑا منظم گینگ ہے، اس نے جو ہے وہ بڑے بڑے لوگوں کو خریدنا شروع کر دیا ہے، قطب بلال سے لے کے، سما چینل سے لے کے، اب ہیرا مانی کو دیکھ لیجئے، ان کو بھی خریدا گیا ہے، ان کو بھی ایک پوسٹ لگایا گیا ان کی طرف سے بھی۔ اب اس طرح کے بہت سارے نام ہیں جو آپ کو یکی بعد دیگرے نظر آتے رہیں گے، کیونکہ اس گینگ کے پیچھے جو لوگ ہیں ان کے پاس بہت مال ہے، کیونکہ جو لوگ بچیاں بیچنے کا کام کرتے ہیں نا، ان کو یہ بات پتہ ہے کہ کروڑوں روپے، اربوں روپے ڈالر کے حساب سے ان کو ملتا ہے، تو جس کی وجہ سے یہ پانی کی طرح پیسہ بہائیں گے لوگوں کو دینے کے لیے، اور اس گروپ کا حصہ وہی لوگ بنیں گے، وہی لوگ ہوں گے جو بے حیا ہیں اور جو بے حیائی کو پروموٹ کرتے ہیں۔ یہ میں اپنے چینل سے یہ جملے کہہ رہی ہوں، وہی لوگ ان کو پروموٹ کریں گے، ظہیر گینگ کو، یا ان کا حصہ بنیں گے جو خود بے حیا ہیں یا بے حیائی کو پروموٹ کرتے ہیں۔ جو شریف خاندانوں کی عورتیں، جو شریف خاندان کے مرد ہیں، وہ اس چیز کو کنڈیم کریں گے، وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ معاشرے میں اس طرح کی شادیوں کو انکریج کیا جائے، اس طرح سے لوگوں کو موقع دیا جائے کہ وہ بچیوں کو اغوا کریں۔ دعا زہرا، ام ہانی اور اب ایک بچی اور، یہ 3 بچیاں ابھی ہمارے سامنے ہیں، پتہ نہیں کتنی بچیاں اور ہیں جو ابھی نظروں کے سامنے نہیں ہیں، مگر مختلف علاقوں سے اٹھائی جاتی ہے اور ان کو آگے سیل کیا جاتا ہے۔ اسی چیز کو بچانے کے لیے اب نمرہ کاظمی کو استعمال کیا گیا ہے، کیونکہ نمرہ کاظمی سب جانتے کہ انہوں نے بھی کورٹ میرج کی، ماں نے بھی کورٹ تک کی رسائی حاصل کی، وہاں پہ اس نے اپنی ماں کو بڑی آرام سے جھٹلا دیا، اور جھٹکتے ہوئے، ماں کا دل توڑتے، ماں کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو دیتے ہوئے یہ فخر سے اس لڑکے کے ساتھ چلے گئی جو آج ہے کل نہیں۔ دیکھیں، کاغذی رشتے میں سچ بتاؤں، شوہر میاں بیوی کا رشتہ بڑا مضبوط بھی ہے تو اتنا ہی حساس بھی ہے۔ آپ دیکھیں، جتنا اللہ تعالیٰ نے اس خوبصورت رشتہ بنایا ہے میاں بیوی کا، وہ جتنا مضبوط ہے اتنا ہی نازک بھی ہے۔ باقی ماں باپ کا رشتہ جو ہمارے خونی رشتے ہیں، یہ آپ ناراض ہو جائیں، آپ غصہ ہو جائیں، کبھی نہیں ٹوٹتے، کیونکہ یہ خونی رشتے ہیں۔ اور وہ حدیث مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ماں کے پیروں تلے جنت ہے، ماں کی خدمت کرنی چاہیے، ماں ایک عظیم ہستی ہے، اگر ماں آپ کو کسی چیز سے روکے یا منع کرے، آپ کو رک جانا چاہیے۔ آج کی اولاد جو ہے وہ بڑی سر چڑھ چکی ہے، ٹھیک ہے، آج کی جو اولاد ہے اس کو یہ دکھایا جا رہا ہے کہ بیٹا تم اپنی مرضی کر سکتے ہو، اگر تمہیں ماں باپ ماریں یا ڈانٹے تو تم نے پولیس تک جانا ہے، نہیں تو تم نے جو ہے میڈیا پہ آ کے شور واویلا مچا دینا ہے، گھر سے بھاگ جانا ہے۔ یہ چیزیں ان کا ایجنڈا ہے ظہیر گینگ کا، جو پروموٹ کر رہا ہے، اور اس کے پیچھے بہت بڑی فنڈنگ ہو رہی ہے، اور جو ہمارے معاشرے کو بگاڑنا چاہ رہے ہیں، جو ہمارے معاشرے میں
غلط چیزوں کو کا رواج ڈال رہے ہیں۔ تفصیلاً گفتگو بھی ہو سکتی ہے اس کے اوپر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ بہت ساری چیزیں ہیں، آپ کو بتانا ہے کہ اس گوگا گینگ نے اور کتنے لوگوں کو خریدنا شروع کر دیا ہے، کس طرح سے یہ پیسے خرچ کر رہے ہیں پانی کی طرح، اور کتنے بڑے بڑے ایکٹر ہیں جو اب آپ کو آنے والے ٹائم میں نظر آئیں گے کہ ان کا ایک پوسٹ بھی جو ہے وہ پورا پاکستان ہلا دیتا ہے۔ تو اس کے اوپر میں آپ سے تفصیلاً دوسرے ویڈیو میں بات کروں گی۔ ابھی فی الحال کے لیے یہیں تک ہے، مجھے دیں اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر نیو ہے تو ضرور چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا۔ اللہ حافظ۔